قومی خوشحالی سروے کا آغاز پورے ملک میں ہو چکا ہے۔ اس سروے کے تحت حکومت پاکستان ملک کے تمام اضلاع میں گھرانوں کے سماجی و معاشی اعداد و شمار کا اندراج این ایس ای آر کے ذریعے یقینی بنائے گی۔ پہلے مرحلے کے اضلاع میں متعلقہ عملہ جلد ہی آپ کے دروازے پر معلومات کے اندراج کے لیے تشریف لائے گا، جس کے لیے آپ کا تعاون درکار ہے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے تمام گھرانوں کے سماجی و معاشی اعداد و شمار کے اندراج کے لیے گھر گھر قومی خوشحالی سروے کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس کے لیے متعلقہ عملہ جلد ہی آپ کے دروازے پر تشریف لائے گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ گھرانے کے تمام افراد کے قومی شناختی کارڈ گھر پر دستیاب رکھیں۔ حکومت پاکستان کی جانب سے تمام گھرانوں کے سماجی و معاشی اعداد و شمار کے اندراج کے لیے گھر گھر قومی خوشحالی سروے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ شہریوں سے خاص طور پر گزارش ہے، سروے ٹیم کے ساتھ تعاون کریں اور تمام سوالوں کے درست جواب دیں۔ سروے ٹیم کی آمد کے لیے ضروری دستاویزات، مثلاً قومی شناختی کارڈ، بے فارم پاس رکھیں۔ کسی بھی قسم کی معلومات اور شکایت درج کروانے کے لیے اس نمبر پر رابطہ کریں 0800 26